ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر وفي رواية أخرى ما لم يغرغر لا يقص التكريم سامعين مكرم اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک و رازق ہیں وہی ذات قادر مطلق ہے اس کا احسان عظیم ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا اور پھر اس قرآن کی روشنی میں امت کی تربیت اور تزکیہ کرنے کے لیے کائنات کی اس ہستی کو جو کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی تھی اس کو ہادی و مرشد بنا کے بھیجا جو کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن لوگوں نے اس ہستی کی رفاقت اور صحبت کو اختیار کیا اللہ عزوجل نے ان ہستیوں کو بھی قیامت تک کے لیے نمونہ بنائے بلکہ ان کے ایمان کو میزان اور مقیاس فَإِنْ آمَنْ بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وہ کون سے اصول تھے وہ کون سے ضابطے تھے جن کی روشنی میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم وارضاہم کی تربیت ہوئی ان اصولوں میں سے ایک اصول جو آج کمزور ہوتا نظر آتا ہے وہ ہمیں دوبارہ سے اسے مضبوط کرنا ہے
اگر ہم صحابہ کرام کی زندگیوں کو اپنے لیے نمونہ سمجھتے ہیں، وہ اصول یہ تھا کہ وہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتے تھے. اس قدر ان کو اللہ کی رحمت پر یقین تھا کہ وہ بسا اوقات اپنے اوپر بھی اتنا یقین نہیں کرتے تھے جتنا اللہ عز و جلال کے وعدوں پہ یقین. رحمت کس کو کہتے ہیں؟ الرحمن هي إرادة إيصال الخير. اللہ عز و جلال اگر کسی کو خیر اور بھلائی عطا کرنے کا ارادہ کرے تو امام جرجانی کہتے ہیں یہ ہے رحمت. اور امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے الرحمة سبب واصل بين الله وبين عباده. یہ ایک رحمت ہی ہے جو مخلوق و خالق کے ساتھ ملاتی ہے. بها انزل اليهم بها ارسل اليهم رسلا. یہ اس کی رحمت ہی ہے جس نے انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے 124,000 پیغمبر مبعوث ہوئے. وبها انزل عليهم كتبا. یہ اس کی رحمت ہی ہے کہ بطور آئین اور دستور اللہ عز و جلال نے اپنی مخلوق کی طرف کتابوں کو نازل کی. وبها هداهم. یہ اس کی رحمت ہی ہے کہ اس نے ہدایت یافتہ بنایا جس کو پسند. وبها رزقهم وعافاهم وانعم عليهم. یہ اس کی رحمت ہی ہے کسی کو رزق میں فراوانی عطا کر دی، کسی کو عافیتوں سے نواز دیا اور کسی پہ انعامات کی بارش کر دی. وبها يسكرهم دار ثواب. اور ایک وقت آئے گا قیامت کا دن بھی ہوگا تو اللہ اپنی رحمت سے جس کو چاہے گی اپنی جنت کا مہمان اور وارث بنا. کتنی اللہ عز و جلال کی رحمت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما خلق اللہ الخلق خلق من اتعام. اللہ عز و جلال نے جب کائنات کو بنایا تو 100 رحمتیں بنائی. کل رحمتی تلاقنا بين السماء والارض. ایک رحمت کا حجم جب میری اور آپ کی عقل تو اس کا حجم بیان نہیں کر سکتی. حدیث نے بھی اشارہ دیا ہے کہ ایک رحمت زمین و آسمان جتنی. وبها تعطف الوالدة على ولدها والوحش والطيور بعضها على بعض. روئے زمین پر آپ کو جتنی محبت نظر آتی ہے پرندے اپنی اولاد سے کرتے ہیں، یہ جانور اپنی اولاد سے کرتے ہیں، یہ انسانوں کے درمیان محبت ہے. یہ جملہ محبت جو ہے اللہ عز و جلال کی ایک رحمت کی مرہون میں ملتی. وَدَخَلَ لِأَوْلِيَائِهِ 99 رَحْمَةً. اور 99 رحمت اللہ عز و جلال نے اپنے اولیاء کے لیے اپنے پاس ذخیرہ کیا. کون سے اولیاء؟ الذین آمنوا وكانوا يتقون. الا اللہ کے ولیوں کو نہ دنیا میں بھی خوف ہوتا
لیکن ان کی نشانی کیا ہے؟ ان جیسا ایمان کسی کا مضبوط نہیں ہوتا، اور ایمان کے اعلیٰ درجے میں وہ تقوی کی زندگی گزارتے ہیں۔ یہ کیفیت جب کسی کو نصیب ہو جائے تو دنیا کی ہر شے اس کے لیے خوشخبری بن جاتی، بشارت بن جاتی۔ اور آج حالت یہ ہے کہ ولی کی تعریف کرتے وقت بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ جی ولی ہے جس کے جسم میں کوئی لباس ہوتا ہے۔ یہاں یتقون کے الفاظ ہیں، متقی انسان جو ہے وہ کبھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پڑھا کرتا ہوگا، لا یرا من جلدہ شیء، اس قدر با حیا تھے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ کے جسم میں آخر کی کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ یہ کون سی ولایت ہے؟ حیا سوز مناظر کو ولی کہہ دینا اور حیا باختہ انسان کو ولی کہہ دینا، یہ بہت بڑا ظلم۔ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ حیا بھی بہتر۔ یہی وجہ ہے ایمان کی کمزوری آتی ہے، گرمی بہت لگ رہی ہے، یہ اللہ کا بنایا ہوا موسم، بس یہ سردی نے تو جان کھا لی ہے۔ کیا یہ سردی زندگی میں پہلی مرتبہ ہے؟ جس چیز کا وجود اللہ کے فیصلے کے تحت وہ برا نہیں، یہ گرمی میری اور آپ کی زندگی کی ضرورت۔ کبھی کسی قابل ڈاکٹر سے رابطہ کیجئے کہ وائٹمن ڈی کی کمی کب ہوتی ہے؟ جب آپ دھوپ کا زیادہ استعمال نہیں کرتے۔ یہ ہر چھوٹی بات پہ واویلا کرنے والا اور رونے لگ جانے والا، یہ کیسے ولی بنے؟ ولایت اللہ جل جلال کی پسندیدہ وہ چیز ہے جب انسان تطرد الہی حاصل۔ وہ کیسے لوگ تھے ان کو مصیبتیں آتی تو مسکرا کے کہتے ہیں ہاتھی ایسا معندر، جو بھی مصیبت آنی آ جائے جب میرا رب میرے پاس ہے، میرے ساتھ ہے، اس کی رحمت ہر جگہ موجود ہے، اس کا علم و قدرت ہر جگہ موجود ہے، وہ بذاتی ہی اپنے عرش پر ہے۔ فکر کس بات؟ اللہ عز و جلال، تقویٰ جب انسان کو نصیب ہو جاتا ہے تو میرے بھائی اس وقت پھر اللہ عز و جلال کی رحمتوں کا وہ انسان مستحق ہے۔ کتنی بڑی رحمت ہے، ایک رحمت پوری دنیا کی محبت کا اور ہونے محنت، اور یہ ہے خوش نصیب اللہ عز و جلال کے اولیاء کو، وہ 99 جو رحمتیں چھپا کے رکھی ہیں اور جو دنیا میں بھیجی ہے، 100 کی 100 اللہ قیامت کے دن ان پہ نچھاور۔ اور نہ جانے امام شافعی نے یہ بات کیوں کہہ دی، وہ کہا کرتے تھے عالم ربانی کے بارے میں، اذا لم يكن العلماء اولیاء فمن يكن، دنیا والوں اگر عالم ربانی بھی اللہ کا ولی نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ اللہ عز و جلال علماء کرام جو ہمارے سروں کے تاج ہیں، ان کی حفاظت فرمائے، ان کی زندگیوں میں برکت فرمائے۔ یہ اصل میں معاشرے کا چہرہ ہوتے ہیں، یہ ہے اصل کسی قوم کا تعارف، جس قوم کے اندر کتاب و سنت کے حاملین موجود ہوں، جن کی زندگی کا تھیم یہ ہو میں نے اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں کو تسلیم کرنا ہے، اور ان کی تنفیذ کے لیے اور ان کو سمجھانے کے لیے اپنی زندگی کو لگانا ہے، اس سے بڑا انسان ہوئے زمین پہ کوئی۔ اللہ عز و جلال ایسے لوگوں کی صحبت بھی عطا فرمائے اور ایسے لوگوں کی سب میں شامل ہونے کی توفیق دے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، مر رجل فی من کان قبلکم بجمجمہ، ایک شخص گزرتا ہے ایک کھوپڑی کے پاس، رک جاتا ہے، فنظر الیہا فحدث نفسہ بشیء، اس کھوپڑی کو دیکھتا ہے، یہ بھی ایک وقت انسان تھا، نہ جانے اس کی زبان پہ کیسے کیسے کلمات ہوں گے کہ میں اور میں اور میں یہ ہوں۔ آج اس کی کیفیت، زبان سے کلمات بولتا ہے، یا رب انت انت وانا انا، اللہ تو ہی ہے اور میں تو نہیں،
أنت العواد بالمغفرة وأنا العواد بالذنوب. میں تو گناہ اور کوتاہیاں ہی کرتا ہوں، میرے مالک تو ہی تو معاف کرنے والا ہے. وَخَرَّ لِلَّهِ سَاجِدًا، اتنا کہہ کر اللہ کے سامنے سجدہ پیش کرتا. اللہ کی رحمت کتنی بڑی ہے، کتنی اس کی وسعت ہے. قیل لہ ارفع رأسک، اللہ کی طرف سے ندا آئی، میرے بندے ذرا سر تو اٹھاؤ. أنت العواد بالذنوب وأنا العواد بالمغفرة. تم نے یہ قرار کر لیا ہے نا کہ میں تو گناہ ہی کرتا ہوں، معاف تو تو کرنے والا ہے، جاؤ تمہیں معاف. اس کی رحمت کے کیا کہنے. اب طویل بیان کرتے ہیں، انہ اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے. یہ بوڑھا انسان جس کے بال سفید ہو چکے، زندگی میں گناہ کر کر کے تھک گیا، سوال کرتا ہے، یا رسول اللہ ارأیت من عمل الذنوب كلها لم يترك منها شيئا وهو في ذلك لم يترك حاجة ولا داجة إلا أتاها. اللہ کے پیارے پیغمبر کیا کہیں گے اس شخص کے بارے میں جس نے کوئی گناہ چھوڑا ہی نہیں، لا حاجة ولا داجة، نہ کوئی چھوٹا گناہ چھوڑا ہے نہ کوئی بڑا گناہ چھوڑا ہے، اس نے سارے گناہ کیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوڑھے انسان کو دیکھا، سوال کرتے ہیں فہل اسلمت، مسلمان ہو کیا؟ قال اما انا فاشهد ان لا اله الا اللہ وانك رسول اللہ. میں آپ کے سامنے پھر گواہی دے رہا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور آپ اللہ کے سچے رسول. جواب سنیے، فرمایا تفعل الخیرات وتترك السیئات فیجعلهن اللہ لك خیرات كلهن. جاؤ نیکیاں شروع کر دو، آئندہ سے گناہ نہ کرنا، ان نیکیوں کی وجہ سے جو گناہ تھے اللہ وہ بھی تمہارے لیے نیکیاں بنا رہے. بوڑھے کا پھر بھی صبر نہیں آیا، کہتا ہے یا رسول اللہ وخجلاتی وفجراتی، میرے دھوکے اور فراڈ اور میرے فسق و فجور وہ بھی. قال نعم، اللہ وہ بھی معاف کر دیں گے، معاف نہیں بلکہ نیکیوں میں تبدیل کر دیں گے. کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر فما زال یکبر حتی تضار. صحابی کہتے ہیں وہ اللہ اکبر کہتا ہوا، اللہ اکبر کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا، اور کس طرح وہ بوڑھا چل رہا تھا یہ کہتا ہوا وہ غلواتی وفجراتی، میرے ہر چھوٹے بڑے گناہ میرے دھوکے اور فراڈ بھی اللہ معاف کر دے گا جب میں اللہ کے لیے خالص ہو جاؤں گا. یہ کہتے کہتے اللہ کی کبریائی بیان کرتے کرتے وہ آنکھوں سے آئے. یہ وہ یقین ہے جس کی آج کمی ہوتی ہے، جس سے لوگ سوسائڈ کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا بنے، پتہ نہیں کیا ہو جائے. قرآن نے یہی تو خوشخبری سنا دی، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
یہ سچی توبہ کر لیتا ہے اور نیکیوں کے لیے پیش قدمی کرتا ہے. اللہ کا یہ وعدہ ہے اور یہ محکم آیت ہے, محکم یہ وعدہ اس کا ہے. انہ کان وعدہ مدیا, جس کا وعدہ پورا ہوا. وعدہ کیا ہے؟ کہ اللہ گناہوں کو صرف معاف نہیں کرتے, ان گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل. وہ تو اتنا بڑی رحمت والا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل فرماتے ہیں یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لك على ما كان منك ولا ابالي. آدم کے بیٹے تم مجھے پکار کے تو دیکھو, امید مجھ سے باندھ کے تو دیکھو, جو بھی تم نے گناہ اور کمی اور کوتاہی کی ہے میں تجھے معاف کر دوں گا, مجھے پرواہ نہیں. یا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء. آدم کے بیٹے اگر تم گناہ کر کر کے اتنے گناہ ہو جائیں کہ یہ آسمان تک پہنچ جائیں, زمین و آسمان کا خلا کر سنا جیتے نہیں, پھر میرے پاس سچی توبہ کرنے کے لیے آ جاؤ. غفرت لک ولک ابالی, میں یہ سارے گناہ معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. ابن آدم لو اتیتنی بتراب الارض خطایا. ثم لقیتنی لا تشرك بی شیئا لاتیتک بقربها مغفرہ. اگر تم زمین و آسمان کا جتنا خلا ہے یہ سب گناہوں کا بھر کے آؤ گے, میری رحمت اس سے زیادہ آئے گی, سب گناہوں کو میں نیکیوں میں تبدیل کروں اور مجھے کوئی پرواہ. سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ایک شخص ایک راہب کے پاس آتا ہے, 99 کا باقی ہو حلی نے چاہتا یہ توبہ ہے. اتنے بڑے ظالم اور توبہ کی بات کر رہے ہیں, 99 جانوں کو تم نے مار دیا اور کہتے ہو توبہ. اس نے تلوار نکالی اور اس کا بھی سر جدا کر دیا. 100 کا قاتل ایک عالم ربانی کے پاس آیا. یہ فرق ہے, جس کے پاس صحیح علم ہوتا ہے یہ فرق ہے اس کا. تحلی میں توبہ ہے, کہا توبہ تو ہے لیکن ایک کام کرنا اتقیت کذا و کذا فإنهم يعبدون الله. فلاں بستی میں چلے جاؤ, برے لوگ, برا معاشر, برے دوست, برائیوں کو چھوڑ کر نیک لوگوں کی بستی میں چلے جاؤ, اللہ تمہیں معاف کر. حدیث لمبی ہے, گھر سے نکلتا ہے فأدركه الموت, موت آگی اور گر گیا. ملائکۃ الرحمہ وملائکۃ العذاب اختصمت الملائکۃ. جو رحمت کے فرشتے ہیں وہ کہنے لگے یہ تو جنت میں جائے, جو عذاب کے لیے اللہ نے فرشتے بھیجے وہ کہتے انہ لم یعمل خیرا قط, اس نے کوئی نیکی تو کی نہیں ہے تو جنت میں کیسے جائے. اللہ نے ایک فرشتہ بھیجوایا کہ فیصلہ کرواؤ. تاقیسو بینہما, جسد خاکی جہاں پڑا ہے پیمائش کرو کہ اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب ہے کہ بد لوگوں کے قریب ہے. فقاسو حتی وجدوہ الی ہذہ اقرب بشبر. سچی نیت نے کہ گھر سے نکلا, حج نہیں کیا, زکات نہیں دی, روزہ نہیں رکھا, حکم دیکھیے کیسا ہے, لم یعمل خیرا قط, کوئی نیکی نہیں کی. سچی نیت کے ساتھ جب انسان اللہ کی طرف لوٹ کے آ جاتا ہے پیمائش کی گئی تو ایک پنش اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب تھا, فیصلہ ہو گیا یہ جنت. صالحین کی صحبت اختیار کیا, علماء کے پاس بیٹھا کرو میرے بھائی. عارف باللہ جو اللہ کی صحیح پہچان کرنے والے ہیں اس ساتھ ان کے پاس بیٹھ کے گزارا کرو, دین کی مجالس کے اندر آیا کرو,
حدیث کی روشنی میں کہنا چاہوں گا ایک قدم بھی اگر آپ کا اٹھتا ہے نیک مجلس کی طرف نہ جانے وہ قدم ہی آپ کی جنت کا پروانہ صحیح بخاری کی روایت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ ملائکۃ سیارۃ فضلا اللہ عز و جل کے کچھ موبائل فرشتے ہیں جو جگہ جگہ اللہ کی ذکر کی مجالس کو تلاش میں رہتے ہیں جب مجلس ملتی ہے تو بیٹھ جاتے ہیں حدیث لمبی ہے صحیح بخاری کی جب واپس جاتے ہیں تو اللہ عز و جل سوال کرتے ہیں بتاؤ کہاں سے آئے ہو وہو اعلم بہم اللہ جانتا تو ہے کہاں سے بھجوایا تو اللہ نے لیکن اللہ فرشتوں کو گواہ بنانا چاہتے ہیں جواب دیتے ہیں اللہ تیرے بندوں کے پاس ہے اچھا وہ کیا کر رہے تھے اس ادھیان تیری تسبیح اور پاکی بیان کر رہے تھے یحمدون تیری تعریفیں کر رہے تھے یحللون اور تیری توحید کو بیان کر رہے تھے آخر میں اللہ عز و جل کے پیغمبر فرماتے ہیں اللہ فرماتے ہیں گواہ رہنا جتنے تھے میں نے سب کو معاف کر فرشتوں میں سے فرشتہ سوال کرتا ہے یا ان اللہ ایک تو ویسے گزرتا گزرتا آ کے بیٹھ گیا وہ اس کام کے لیے تو نہیں آیا اور ہے بھی گنہ گار صحیح بخاری کے روایت کے آخری الفاظ یہ ہیں جواب ملتا ہے لا يشقى بهم جليسهم کہ بیٹھنے والے اتنے پیارے ہیں میرے نزدیک جو ان کے ساتھ بیٹھ جائے وہ بدبخت نہیں ہوتا میں انہیں بھی معاف رحمت کا اندازہ کیجیے اور آئیے اس پہلو کی طرف جو معاشرے کے اندر ہے اسی رحمت سے مایوسی آج امت نے اختیار کرنا چاہیے نا امید ہونا مایوس ہونا عربی زبان میں دو لفظ والقنوط یکس کا مطلب ہے نا امید ہونا اور مایوس ہونا اور قنوط کا مطلب ہے سخت نا امید ہونا اور سخت مایوس ہونا اللہ کی رحمت سے نا امید ہونا اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا یہ کسی مومن کا کام نہیں اس لیے علماء امت نے مایوسی کی تین قسمیں بیان کی ہیں الْيَكْسُ عِلْنَا فِي عَيْدِ النَّاسِ وَيَكْسُ الْعُصَابِ وَيَكْسُ الْكُفَارِ کافر کا مایوس ہونا کسی گنہگار کا مایوس ہونا اور کسی مومن کا مایوس ہونا یہ تین قسمیں ہیں بھائی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان تینوں کے بارے میں رہنمائی دی مومن کو ایک مایوسی تو ہر وقت ہونی چاہیے جو کچھ لوگوں کے پاس ہے مایوس ہو جاؤ کے لیے ہمیں نہیں چاہیے صحابی سوال کرتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمنی وعوجزنی سکھائیے ضرور لیکن مختصر آپ نے فرمایا اگر مختصر ہی کچھ سیکھنا چاہتے ہو تو تین باتیں سیکھ لو اذا قمت فی صلاتک فصلی صلاۃ المتع نماز کے لیے جب کھڑے ہو تو اس کو اس طرح پڑھا کرو کہ زندگی کی آخری نماز واذا تکلم فلا تکلم بکلام تعتزل به جب زبان سے کچھ بولنا چاہو تو ایسے کلمات نہ بولا کرو کہ جس کی بات میں معذرت کرنی مما فی عید الناس اپنی زندگی کی تمام تر تمناؤں کا رخ اللہ کی طرف کر لینا اور جو کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں ہے اس سے مایوس اس لیے ممبر پہ کھڑے ہو کے عمر کہا کر چلے ایوہ الناس ان الطمع فقر وان الیأس غنى واذا كان الانسان آئس من الشيء
استغنى عنه حرص تمام الشخص میں آ جائے تو ساری زندگی فقیر رہتا ہے جو لوگوں سے مایوس ہو جائے وہ ہمیشہ غنی رہتا ہے اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے جب انسان اللہ سے پر امید ہوتا ہے دنیا سے بے امید ہوتا ہے تو اللہ پھر اسے دنیا سے مستغنی کر دیتا اس چیز سے بھی اللہ اسے مستغنی کر دیتا مومن صرف مایوس ہوتا ہے تو خالق سے نہیں مخلوق سے ہو سکتا یکس العصور گنہگار کا مایوس ہونا کچھ لوگ کہتے ہیں میرے تو گناہ اتنے ہیں کہ تم معاف ہوں گے نہیں بس تیری پکڑ ہو جائے کچھ لوگ کہتے ہیں یہ بیماری آئی ہے لگتا ہے یہ تو ختم ہونے ہیں مایوسی کچھ لوگ کہتے ہیں قرض آ گیا ہے اب یہ اترنا ہی نہیں مایوسی ہے کچھ لوگ کہتے ہیں جس مصیبت میں پھنس گیا ہوں لگتا ہے یہ نہیں اٹھے گی مایوسی ہے کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ حالات جو بنے ہیں یہ ٹھیک ہونے نہیں مایوسی ہے کچھ لوگوں کا کہنا ہے جتنی مرضی دعوت کا کام کر لیں جتنی مرضی نیکیاں کر لیں مسلمانوں کا حال تو یہی رہنا ہے مایوسی ہے کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ مسلمان ہمیشہ سے پریشان رہے ہیں انہوں نے اب بھی ایسا رہنا ہے یہ مایوسی ہے جو کفر تک پہنچا سکتی ہے اور کچھ لوگوں نے یہی کہا جو بنی اسرائیل کہا کرتے تھے جس کے بارے میں امام ابن کثیر نقل کرتے ہیں کچھ لوگ منع کرتے تھے شکار نہ کرو اللہ نے ہفتے کے دن شکار کو منع کیا ہے انہوں نے ہیلا کر کے اتوار کو اکٹھا کر لیا اور شکار کر لیا اور ایک وہ تھے جو منع کرتے تھے دوسرے وہ تھے جو کہتے تھے لِمَ تَعِدُونَ قَوْمًا اِلَّهُ مُحْلِكُهُمْ اَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا ان کو مرنے دو چھوڑ دو ان کو تو ہلاک ہونا ہے تم کیوں اپنی وقت کو ضائع کرتے ہو انہوں نے جواب دیا تھا قَالُوا نَعْذِرَةً إِلَىٰ رَبِّكُمْ اس لیے کہ اللہ یہاں عذر پیش کر سکے کہ اللہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا نتیجہ کیا دیکھا منع کرنے والے بچ گئے گناہ کرنے والے خنزیر بن گئے اور چپ رہنے والے تھے اور کوسنے والے جو نیکی کا حکم کرنے والے تھے اللہ نے ان کو بھی بندر بنا مایوسی یہ بہت بڑا بنا اس لیے سفیان ابن عیینہ کہا کرتے تھے من ذهب يقنط الناس برحمة الله ويقنط نفسه فقد اخطا جو لوگوں کو مایوس کر دے یا خود مایوس ہو جائے اس لیے بہت بڑی غلطی اور گناہ ہے اللہ کے ساتھ جوڑنے کا کام انبیاء کیا کرتے تھے یہ شیاطین ہیں جو اللہ سے توڑنے کا کام کرتے ہیں اس لیے تو امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جس شخص کے دل میں مایوسی آ جائے اللہ کے بارے میں اس کا دل بھی بگڑ جاتا ہے جسم بھی بگڑ جاتا ہے دل کے بگاڑ سے رونا دھونا اور اداسی اس کی زندگی کا شعار بن جاتا ہے جسم کے بگاڑ سے جسم لاغر بن کا شکار ہو جاتا ہے وَلَا صَلَاحَ لِلْقَلْبِ وَلَا لِلْجَسَدِ إِلَّا بِاجْتِنَابِهَا وَالتَّوْبَةِ إِلَىٰ رَحْمَةِ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَىٰ کبھی بھی دل بگاڑ سے نہیں بچ سکتا نہ جسم بگاڑ سے بچ سکتا ہے جب تک مایوسی سے اپنے آپ کو دور نہیں کرتا اللہ کی رحمت سے پر امید سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے فرمایا کرتے تھے الفقیہ حق الفقیہ من لم يقنط الناس برحمة الله ولم يؤمن بعذاب الله ولم يرخص لهم في معصية الله دنیا میں سب سے بڑا فقیہ اور فقاہت اور حکمت اور دانائی والا وہ شخص جس پہ تین علامت وہ کبھی لوگوں کو گناہوں کی اجازت نہیں دیتا رخصتیں نہیں دیتا وہ کبھی قوم کے کسی فرد کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونے دیتا سب سے بڑا دانا وہ ہے جس کی تیسری نشانی یہ ہے
کبھی وہ اللہ کے عذاب سے امن کی طرف لوگوں کو نہیں لے جاتا کہ کوئی بات نہیں کوئی عذاب نہیں بلکہ اللہ کے عذاب سے بھی ڈراتا رہتا ہے اس لیے قرآن نے فیصلہ کیا ہے کہ گمراہ لوگ ہی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں کرنے والا ہے جب اس نے قرآن پڑھا ہے تو قرآن تو کہتا ہے وہ
رحمتی وسعت کل شیء اللہ کی رحمت تو ہر چیز کا احاطہ کرنے والی ہے تو پھر وہ ناامید کیسے ہو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے اور بھائیوں نے کہا جو کہا کہ اس کو بھیڑیا کھا گیا تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن نے یہ حقیقت بیان کی ہے مایوس کافر ہوتا ہے مومن نہیں ہوتا یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف ولا تیأسوا من روح اللہ انه لا یأس من روح میرے بیٹے یوسف کی تلاش میں مایوس نہ ہو گناہ کر چکے ہیں اپنے بھائی کے بارے میں لیکن بیٹوں کو پھر بھی باپ کیا کہہ رہے مایوس نہ ہو کیونکہ مایوس کافر ہوتا ہے لا یأس من روح اللہ الا القوم الكافرون یہ کافروں کا شیوا ہے مومن تو مایوس نہیں یہ کہنا اپنے دماغ سے نکال دو کہ حالات درست نہیں ہو سکتے کیا آپ کی طرف نہیں آئی کیا آپ غیب جانتے ہیں وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ اللہ کے بارے میں ایسے دعوے کر رہے ہیں کہ اللہ نے آپ کو بتایا کچھ نہیں یہ اللہ کے علم میں ہے کہ کیا ہونا ہے ہمیں تقدیر پر ایمان لانا چاہیے کہ جو میرے رب کا فیصلہ ہوگا وہ درست ہو کیسے کمال کے لوگ تھے وہ جن کو اللہ نے دین کی صحیح سمجھ دی وہ دنیا کی ہر مصیبت کا استقبال بھی مسکرا کے کرتے اور یہ دعائیں کیا کرتے اللہم اجعل بسمتی عادت اللہ مسکرانے کو میری عادت بنا دے وہ حدیثی عبادت اور اپنے الفاظ کا چناؤ اس طرح کرتے کہ ہر لفظ ہر کلمہ لفظ لفظ جب کلمے میں جڑ جائے وہ عبادت بن جائے حیاتی سعادت اللہ میری زندگی کو خوش نصیبی کی زندگی بنا دے وموتی شہادت موت تو آنی ہے لیکن میرے مالک شہادت جیسی عظیم موت نصیب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا یہ کبیرہ گناہ ہے اور یہ کافر ہی نا امید ہوتے ہیں اہل علم بیٹھے ہیں عقیدہ تہاویہ پڑھنے والے اور مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے صرف تذکیر کے لیے بلا اہل علم بھی مایوس ہوتے ہیں جس کو علم کی روشنی اللہ نے عطا کر دی جس کو لوگوں کے لیے نمونہ بنا دیا وہ بھی مایوس قاسم اللہ ابن مسعود کی بات کو یاد رکھے یبتغی لحامل القرآن ان یکون باقیا حزینا حکیما حلیما سکینا اس کا گہرا تعلق قرآن سے ہوتا ہے اس میں پانچ صفات ہوتی ہیں وہ اپنی کمی کوتاہی پہ بھی روتا نظر آتا ہے وہ لوگوں کے احوال کو بہتر بنانے کے لیے دعائیں کرتا گڑ گڑا کر غمگین ہوتا نظر آتا ہے وہ زندگی کے جملہ معاملات میں حکمت و دانائی کو استعمال کرتا نظر آتا ہے اس کے اندر بردباری اور برداشت اور ٹالرنس ہوتا ہے جب مثالی ہوتا ہے اور پانچویں بات پرسکون ہوتا ہے اور اگر صاحب قرآن بھی پرسکون نہیں تو دنیا کی افراتفری وہ ختم کیسے کرے اگر اس کے دل میں ہی بہت بڑے بھوکے اٹھ رہے ہیں اور یہی اللہ عز و جل کی رحمت سے مایوس ہے یہ لوگوں کو مرمید کرے گا کیسے حیاتی کلو ہے قوم کہا کرتے تھے کہ میری زندگی تو اللہ کے لیے ہے جس حالت میں رکھے گا الحمدللہ حالت وہ بنائیے جو سلف کی تھی سیدہ عائشہ وہ ہے جو جنت نبی اللہ کی رسول کی بیوی ہے جن کی پاکیزگی کے لیے قرآن نازل ہوا ایک وقت تھا کہ ایک مہینے تک گھر میں چولہا نہیں جلتا پھر بھی کہتی ہیں الحمدللہ
پھر ایک وقت آیا کہ 300 من گندم سالانہ خرچ ملا ہے وہ بھی اللہ کی راہ میں تقسیم کیا پھر بھی الحمدللہ جس حال میں میرا رب رکھے گا میں اس حال پہ خوش ہوں نہ کمی ہونے پہ میں راویلا کرنے والا ہوں نہ زیادہ مل کے وہ تغیانی کرنے والا ہوں بلکہ ایک حدیث یہ میری زندگی کا شعار ہونا چاہیے من اصبح منكم آمنا في سربي معافى في بدني عنده قوت يومي فكأنما حيزت له الدنيا بحافيرها جو بندہ اپنے گھر میں پر امن ہے اسے کوئی بیماری نہیں ہے کہ جو اس کی لاغری کا سبب بن جائے اس کے پاس ایک دن کا کھانا پینا ایک دن یہ تین چیزیں جسے سر آ جائے سمجھ لو اللہ نے پوری دنیا کی نعمتیں اس کے دامن میں جمع کر مجھے لگتا ہے کہ ہمارے پاس تو مہینے کا تلاشن ہو یہ حدیث میں ایک دن آج عربوں کا مالک بھی روتا نظر آتا کروڑوں میں کہنے والا بھی راویلا کرنے نظر آتا شکریہ کے الفاظ نہیں اور اس فقیر کی بات کو سمجھیے اللہ کے وعدے ہیں کہ رزق میرے ذمے ہے اللہ کسی کو بھوک سے نہیں مارے جنت کا وعدہ اللہ نے عمل کے ساتھ جوڑا ہے رزق کا وعدہ ہر انسان کیا حیوان کا بھی اللہ نے اٹھایا آج دوڑ اور رونا دھونا رزق نہیں ہے سٹیٹس کی دوڑ اپنی خواہشات کی تکمیل کرانے ہیں میرا ایک سٹیٹس بنا ہوا ہے لوگ کیا کہیں گے لوگ تو اللہ کو بھی بڑا کچھ کہتے ہیں امام شافعی اس لیے کہا کرتے تھے من اراد ان يسلم من كلام الناس فهو مجرم جو یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کے بارے میں کوئی بات نہ کرے وہ تو دیوانہ ہے کیوں لانهم قالوا عن الله ثالث ثلاثه لوگوں نے تو اللہ کو بھی کہا ہے کہ اللہ تین ہے وقالوا عن رسوله ساحر ومجنون لوگوں نے تو کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی کو بھی کہا تھا کہ یہ مجنون ہے والعیاذ بالله اللہ کے رسول کو یہ بھی کہا گیا کہ یہ فراڈ کرتے ہیں اللہ نے قرآن ہوتا وَمَا كَانَ لِنَبِيِّنَا أَن يَغُلَّ یہ خیانت نبی کے لائق نہیں لوگ تو نبی کو بھی کہتے تھے اعدل یا محمد عدل کرو فرمایا انما عدل فمن يعدل اگر میں بھی عدل نہیں کرتا تو کون کرے گا لوگ تو دیوانہ مجنون کہتے تھے لوگ تو یہ کہتے تھے وَإِن كُنْتَ خِبْلًا اگر نعوذ باللہ آپ دیوانگی کی اس حد تک پہنچ گئے ہیں آپ پھر بھی مسکرا کے دکھاتے تھے کیسے بچوں کے لوگوں سو صرف دوڑ ہے اپنے سٹیٹس کی دوڑ ہے اور تمناؤں کی تقریر کی دوڑ ہے جو خود سے سوچی ہے ایک تمنا وہ ہے جو صحابہ کرام کی ہوا کرتی اللہ کے رسول کے حلقہ میں بیٹھے ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے ایک مجنون انسان آتا ہے آ کے اللہ کے رسول سے اپنی بات کرتا ہے صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کی اجازت ہے ہم ذرا دو چند لمحات کے لیے چلے جائیں اٹھ کے بازار میں جاتے کننا نتحمل علی اظہورنا جا کے کلی بن کے جو درم و دینار ملتے وہ پھر صدقہ کر کے دوبارہ حلقے میں بیٹھ کے پڑھنے لگ جاتے ایک تمنا یہ ہے سیدنا علی کہا کرتے تھے اگر کسی نے زندگی کو پرسکون بنانا ہے تو زندگی کو ضرورت سمجھ کے اختیار کرو خواہش سمجھ کے اختیار نہ کرو ضرورت اللہ ہر فقیر کی پوری کر دیتے ہیں خواہشات اور بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہوتی لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا اگر کسی کو 200 سونے کی وادیاں مل جائیں تو اس کی زبان پہ ایک ہی لفظ ہوتا ہے تیسری ملے تو بات ہوتی ہے تیسری ملے تو پھر ہی مزہ آئے گا وَلَيْهِمْ لَا فَاهُ إِلَّا تُرَابُ یہ منہ تو اس وقت تک نہیں بھرے گا جب تک مٹی نہیں بھرے گی اس وقت تک یہ دعوے ہیں آ جاؤ اللہ کی رحمت کی طرف مایوس ہونا چھوڑ دو
ناومین ہونا چھوڑ دو. امام طحاوی رحمت اللہ علیہ اس لیے کہتے ہیں الامن والیاس ينقلان عن ملة الإسلام والحق بينهما لأهل القلة. عقيدة هاوية پڑھنے والے جانتے ہیں جو اللہ ذو جلال کی عذاب سے بے خوف ہو جائے یا اللہ ذو جلال کی رحمت سے نا امید ہو جائے وہ دین سے خارج ہو جاتا ہے. اس لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کو فرمایا کرتے تھے لا ہلاک الا فسنتین, دو چیزوں میں ہلاکت ہے, الیأس لرحمة الله والعجب جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گیا ہلاک ہو گیا, والعجب اور جس نے یہ سمجھ لیا کہ میرے جیسا ہے ہی کوئی نہیں ہلاک ہو گیا. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لو لم تكونوا تذنبون لخفتناه عليكم اكبر من ذلك, اگر تم کوئی بھی گناہ نہ کرو تو مجھے خوف ہے کہ تم اس سے بڑا بھی گناہ کر بیٹھو گے. اور وہ گناہ کیا ہے؟ العجب. العجب کسی طاقتور کو یہ ذہن میں آ جائے میرے جیسا طاقتور نہیں, کسی حسین و جمیل کو یہ شبہ ہو جائے میرے جیسا وہ خوبصورت نہیں, کسی علم والے کو یہ شبہ ہو جائے کہ میرے جیسا عالم کو نہیں, کسی تقوی والے کو یہ شبہ ہو جائے کہ میرے جیسا قرون تقی کوئی نہیں, کسی معروف کو یہ سمجھ آ جائے کہ میرے جتنے فالوورز کتنے کسی کے نہیں. اور جب یہ ایک ایسا گناہ ہے کوئی گناہ نہ بھی کرو تو یہ سب سے بڑا گناہ اس کو چمٹ جائے گا اور ہلاکت کی کھائیوں میں جا ملے گا. اللہ عز و جلال نا امیدی سے بھی بچائے اور عجب سے بھی بچائے, اور جتنے بھی روشن چہرے بیٹھے ہیں سب کو اپنی خصوصی رحمت عطا فرمائے.